الكافي سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الله سبحان الله. اگر تمہارے رب کی رحمت تمہارے ساتھ نہ ہوتی اور تمہیں نرم دلی نہ دی جاتی تو پھر تم لوگوں سے سخت مزاجی کے ساتھ پیش آتے. یہ رحمت خداوندی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ رسول پاک کی ذات اقدس لوگوں سے نرمی کے ساتھ پیش آئی. قرآن مجید وہ کلام ہے جسے رسول خدا نے ہم تک پہنچایا ہے. السلام علیکم ناظرین کرام, آپ سب کو آج کی اس محفل قرآنی میں خوش آمدید کہتے ہیں. اس دسترخوان قرآنی پر آپ سب کو ہمارے ساتھ انشاءاللہ وہ رزق خدا عطا کرے گا کہ جس کی کھوج میں ہم نکلے ہیں. ہم آج کے دن انشاءاللہ آپ کے سامنے لائیں گے کچھ اپنے کنٹیسٹنٹ جو تلاوت کلام پاک کریں گے اور ہمارے جج صاحبان انشاءاللہ اپنے فرائض انجام دیں گے. ان فرائض کو انجام دینے کے لیے ہمارے ساتھ ملک مائے ناز اور مشہور قاری سید خالد حمید کاظمی الازہری صاحب, آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے واجب الاحترام جج پروفیسر قاری زکی اللہ کیفی صاحب, اور آپ کے ساتھ ہی ہمارے آخری جج واجب الاحترام پروفیسر ڈاکٹر محمد افضل ایمانی صاحب. ناظرین کرام, آج کے اس دسترخوان پر ہمارے پاس نایاب موتی آئے ہیں, وہ موتی جنہیں ہم چن کر لائے تھے پورے پاکستان سے. سب سے پہلے میں دعوت دوں گا قاری ذیشان حنیف قادری صاحب کو, تشریف لائیں اور کلام اللہ کی تلاوت کریں. آئیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن
أنفسكم. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. الله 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 أحسن إن شاء الله. متكئين فيها ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. صدق الله العلي العظيم. سبحان الله ما شاء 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 الله. واہ یہ ہمارے قرات کے سلطان کی دوڑ میں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جی یہ ان کو اتنا کہوں گا اللہ اکبر آ جائے میرے خیال سے بیٹا سامنے ہی آ جائے صوت الجمیل سبحان اللہ سبحان اللہ یہ لقب ان کو ماشاءاللہ صوت الجمیل ہے آئیے جی آئیے میرے خیال سے آپ سامنے ہی آ جائے اب سارے کیونکہ ہمارے جج صاحبان بھی آ گئے ہیں بیٹا ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب جی بہت بہترین انداز میں ماشاءاللہ جی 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 ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی صوت لحن اور وقف و ابتداء اور تجوید ان تین چیزوں کی بنیاد پہ ہم ایک قاری کو سلطان قرآ کے نزدیک لے جانا چاہتے ہیں اور آج آپ کے سامنے ایک ایسا قاری ماشاءاللہ شاہ صاحب کیا کہیں گے آپ میں تو واقعا بہت محسوس ہوا ان کی قرآن میں یعنی بہت ساری چیزیں ایک ہی شخص کے اندر جمع ہو جائیں کیا بات کیا بات یعنی احساس بھی بہت اعلیٰ اور بہت کمال طویل اور پھر آواز یعنی لگ ایسا رہا تھا کہ کسی مقابلے میں بندہ نہیں پڑھ رہا کسی محفل میں پڑھ رہا جی مقابلے میں پڑھنے والے بندے کے اندر تھوڑی سی جھجک ہوتی ہے میرا دل نہیں کر رہا تھا میں بیل بجاؤں کہ وقت ختم ہونے والا ہے میں انداز میں اس ٹھہراؤ میں اور اس اطمینان اور سبحان اللہ جو ہے طمأنینہ میں جو تلاوت انہوں نے کی اب تک جتنے بھی پارٹیسپینٹ آئے ہیں ان میں اگر کسی کے پاس سانس ہے تو آواز نہیں بالکل بالکل آواز ہے تو سانس میں کمی ہے اس وجہ سے خلل واقع ہو جاتا ہے اگر آواز بھی ہے سانس بھی ہے پختگی لحن نہیں ہے تو یہ وہ واحد پاکستانی قاری ہیں کہ جن کو سن کے ہمیں یہ فیل ہوا کہ ہر چیز میں اللہ پاک نے ان کو ماشاءاللہ پرفیکشن عطا کی جی کیفی صاحب بہت اچھا جی ماشاءاللہ جو موقع پہ عرض کرنی تھی کچھ باریکیاں جو اس حوالے سے لیکن جو انہوں نے کمال دکھایا اللہ تعالیٰ جو خدا داد صلاحیت ہے اس پر اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت نوازا ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ اچھا آپ کا تعلق کہاں سے اور آپ یہ آپ کے استاد کا کمال ہے واقعا بالکل استاد جی میرا خیال ہے کہ آپ کتابوں میں لکھا ہے بھائی میرے پاس آ جائیں اب آپ جی جی میرا خیال ہے کہ اب آپ میرے پاس آ جائیں ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ آپ بھی بلکہ آ جائیں اپنے سیٹ پہ واپس بیٹھے کیونکہ استاد جب پوچھیں گے تو پھر شاید میرے خیال سے اور جی ہاں جی جی بسم اللہ باریکی کے حوالے سے میں متوجہ کروں گا جیسے اب تعوذ تسمیہ پڑھا گیا نا جی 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 تو اس کے اندر جو بسم اللہ کے اندر آخر میں میم پر صفت توسط رخوت کا جمع ہونا آواز کا جاری ہونا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بند نہیں ہونی چاہیے صحیح رحیم انانی صحیح یہ ایک باریکی میں نے نوٹ کی ہے ٹھیک تو اس لیے میں نے عرض کر دی تاکہ مزید اللہ تعالیٰ اس کو ان کو آگے انشاءاللہ ترقیہ نصیب فرمائے اسی طرح آخر میں جو ذال ایک جگہ آئی ہے تو آواز اس میں بھی بند نہ ہو آواز جاری رہے ماشاءاللہ
جی ڈاکٹر صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے، میں نے آپ کو روک دیا، میں نے کہا چلے بیٹھ کے مزید جی میرا یہ کاغذ بالکل خالی ہے، سبحان اللہ، اس پہ لکھا ہوگا اگر آپ کے کیمرے دکھا سکے احسنت بارک اللہ بارک اللہ بارک اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی واقعا جس طرح سے حقوق کے پڑھ رہے تھے اور واقعا حقوق کے، جی شاہ صاحب میں اپنا اظہار تو پہلے کر چکا ہوں، ہمارے پاس ہمارے اس ملک میں ایسے ہیرے نایاب ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ اب ایسے ہیرے بننے لگ گئے ہیں، پیدا ہونے لگ گئے ہیں جی، کہ اللہ رب العزت نے یعنی چھوٹی سی عمر میں جی اللہ رب العزت نے قرآن کا اتنا فہم عطا کیا، اتنی خوبصورتی کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ ہمیں جی انہوں نے باہر کے قرآن سے مستغنی کر دیا ہے، سبحان اللہ ماشاء اللہ، جتنی یعنی انٹرنیشنل قرآن سے مستغنی ہو گئے ہیں ہم، ہمارے پاس ذیشان حنیف سلطان ادھر ہی الحمدللہ الحمدللہ ہم ہمارے پاس ایک بہت بڑا مصری قاری موجود ہے الحمدللہ، یعنی ہم انگریزی میں عموماً کہتے ہیں کہ ٹیلنٹ ہنٹنگ، تو واقعاً اس پلیٹ فارم نے قرآن کے میدان میں جو ٹیلنٹ ہنٹ کیا ہے ہمیں، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، یہ اس ذات کا کرم ہے کہ جس نے ہمارے ذہن میں یہ بات ڈالی، اس کام کو ہمارے ذریعے کروایا، ہم واقعاً اس کے جتنا بھی شکر ادا کریں، ہم اور ہماری ٹیم پوری نئی بات نیٹ ورک جتنا بھی شکر ادا کرے وہ کم ہے جی، میرا تو دل کر رہا کہ میں قاری ذیشان سے جی وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا، انہوں نے اہل بیت رسول کی شان میں جو آیات نازل ہوئی ہیں وہ پڑھی، اور بڑی خوبصورت اس میں آیت ہے کہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے نا کہ کیوں یہ کیا، تو انہوں نے کہا لِوَجْهِ اللَّهِ صرف اللہ کے لیے، ان دو آیات کو لِوَجْهِ اللَّهِ جب کھانا بھی دے دے انسان، چاہے وہ غریب ہو مسکین ہو یتیم ہو، تو اللہ آیات نازل کر دیتا ہے، تو یہ شان ان دو آیات کو اگر جواب میں سکہ ملائے تو کیا خیال ہے کہ کوشش کریں دیکھیں، وَيُطْعِمُونَ احسنت، واہ ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، حالانکہ یہاں پہ اتفاق نہ کرے، میری فرمائش بھی بہت قبول کر لیں جی، اگر اسی کو نہاوند میں پڑھ لیں، سبحان اللہ جی، یہ اب ٹیسٹ بھی ہو رہا ہے مقامات کا بھی، طعمون الطعام جی جی جی، ويطعمون الطعام سبحان اللہ، احسن احسن يا بابا میرے دل کے قریب چونکہ نہاون تھا، میں نے اسی کی فرمائش کی، خاصے کیفی صاحب کے دل کے قریب حجاز ہے، حجاز ہے، اب حجاز میں جو ہے وہ حجاز میں پڑھے ماشاءاللہ، ویطعمون جی، عجم ماہور سننا چاہتا ہوں، اللہ اکبر، عجم ماہور، آہا ہا، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا، اللہ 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 اللہ،
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. کرد رہ گئے بس میرے خیال میں. اچھا کرد ایک ایسا مقام ہے جو بہت میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ بڑا اصعب مقام ہے. میں ان سے کرد سننا چاہوں گا کیونکہ یہ میرے نزدیک بہت مشکل مقام ہے. ہر شخص اس کو پڑھتا ضرور ہے مگر اس کے اندر 100% پرفیکشن نہیں نظر آتی. دیکھتے ہیں کیسے پڑھتے ہیں. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ مرحبا. ویطعمون إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء کو. میرے خیال میں بیات میں آپ لے گئے ہیں اس کو. شکورا کو اب کرد میں رہنے دیں. صحیح شکورا. انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء کامل احساس والا لہجہ. جی بالکل اس کو اگر آپ کامل احساس انر فیلنگ کے ساتھ نہیں پڑھیں گے تو یہ پرفیکٹ ادا نہیں ہوگا. بالکل صحیح. ہمارے قرآن میں جو غلطی جو میں آپ کہوں کہ مسٹیک وہ جو کر جاتے ہیں اس کو احساس کے ساتھ نہیں پڑھتے. اس میں اب جیسے میں ان کی باڈی کو دیکھ رہا تھا کہ ان کی باڈی بالکل بچ گئی تھی. صحیح. ایسے بالکل ڈھیلی ہو گئی تھی بالکل اس مقام کے ساتھ جو مناسب ہو گئی تھی. جو مناسب باڈی لینگویج کہ مرحوم لیسی آ کے سنا رہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی مرحوم لیسی شیخ اللیسی شیخ لیسی اور انشاءاللہ بہرحال اور مجھے یقین ہے شاید آپ لیسی کو سنتے ہوں گے. کیا بات. بہرحال اگر میں ایک جملہ کہتا ہوتا ہوں کہ جب آپ کی قرات آپ کو متاثر نہیں کر رہی تو وہ دوسرے کو متاثر بھی نہیں کرے گی. بالکل. تو میں نے ان کی فیلنگز دیکھی ہیں کہ یہ خود اپنے اوپر اس کو مسلط کر لیتے ہیں تاری کر لیتے ہیں. بالکل اپنے اوپر اس لحن کو مسلط کر رہے تھے اور پھر اس سے ہمیں بھی بہت اچھا سننے کو ملا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور ناظرین کرام اسی کے ساتھ ہم چلتے ہیں ایک شارٹ بریک کی طرف. ویلکم بیک ناظرین. آپ ہمارے ساتھ تھے اس قرآنی دسترخوان پر جہاں پر ہم ڈھونڈ رہے ہیں قرآت کا سلطان. چلتے ہیں اپنے اگلے کنٹیسٹنٹ کی طرف. عبد الوہاب عباسی جو کہ لاہور سے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فتحنا لک فتحا مبینا
يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. الله ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. أحسنتم. یہ تھے ہمارے نوجوان قاری. جی میرا خیال سے ڈاکٹر صاحب آپ سے ہی شروع کرتے ہیں سلسلہ. جی ماشاءاللہ صرف یہاں پہ تحتیہ سے انہوں نے شروع کیا تحتیہ الانہار. ہاں جی جبکہ شروع ان کو کرنا چاہیے تھا جنات تجری من تحتیہ الانہار. ٹھیک ہے تو یہی اس پہ آپ غور کیجیے گا. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ بہت عمدہ پڑھ رہے ہیں جی اور آواز بھی بڑی جاندار ہے. اللہ تعالیٰ مزید برکت عطا فرمائے. تو اس آواز میں خاص طور پہ جو اسٹارٹ ہوتا ہے اس کے اندر تو ویسے بھی بندہ نرم پڑتا ہے نا جی. یعنی بجاج کے لہجے سے جس طرح اسٹارٹ کرتے ہیں اس کے اندر یہ بس یہ سختی نہیں ہونی چاہیے. صفات کے اعتبار یہ یوں سختی نہیں ہونی چاہیے. بات سمجھے نا. صفت اس میں ہمس اور رخوت ہے اس لیے اس کے اندر اس طرح اور تا کا جو مخرج ہے یہ اوپر دانتوں کی جڑ ثنا اولیاء کی جڑ ہے. یہ اکثر جو ہے نا نکلے تھے اس وجہ سے میں نے یہاں تا کے مخرج کی طرف مینشن کر دی. اور خواہ پر بھی مزید توجہ دیں اللہ تعالیٰ مزید برکتیں اور ترقی. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. جی شاہ صاحب
ہر پھول کی اپنی خوشبو ہے، ان کو سن کے بھی بہت سکون ملا ہے، اور بہت خوبصورت لحن اللہ پاک ان کو عطا کیا ہے جی. انہوں نے بہت کمال ابتدا کی ہے اور کمال انتہا کی ہے، یعنی اختتام بھی بڑا خوبصورت تھا. درمیان میں کہیں کہیں پہ اسکیل ان کا چینج ہوا ہے، جیسے لیا غفیر لک اللہ، یہاں پہ اسکیل تھوڑا چینج ہوا. پھر مقام نہاوند کو انہوں نے بڑی خوش اسلوبی سے پڑھا. یہ لیدخل المؤمنین، یہ جو نہاوند آپ نے پڑھا بڑا اچھا، مگر اس کو ایک دفعہ میں پھر سننا چاہوں گا. اس میں جو آپ کرنا چاہ رہے تھے مجھے لگا وہ آپ کر نہیں پائے، ایک جنات پہ جو آپ ٹرن دینا چاہ رہے تھے وہ پراپر طریقے سے آپ نہیں دے پائے. ذرا کوشش کریں ایک دفعہ پھر پڑھیں نہاوند لیدخل. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ یہ تقریباً جو ہے نہاوند کرد جو ہے نا جی میں یہی ٹرن یہ جنات والا ہے، یہ اس کو کریکٹ کروانا چاہ رہا تھا. ذرا آپ پڑھیں گے جنات، یہ جو دخول ہے جنات نہاوند میں جو کورٹ جا رہے ہیں نا بڑا پرفیکٹ جائیں، پڑھیں ایک بار. بیٹا بیٹا لیو دخیلا نا لیو دخی لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي تجری پہ جب آپ واپس کرد میں آئے نا اس کو بھی ذرا تھوڑا سا اس پہ پریکٹس کرنی ہے کہ وہ بھی آپ کا جو دخول نہاوند میں ہے نا واپس پلٹ رہے نہاوند میں وہ بھی بڑا پرفیکٹ ہو. ٹھیک ہے چلے، یعنی جنات میں یہ کرد میں داخل شدے کو تو چلے وہ نہ کریں لیکن اس کو کھینچ نہیں رہے، وہاں پہ الف مد بھی ہے نا. ہاں جی، یعنی اس الف کو زیادہ نہیں کھینچ رہے جس طرح سے آپ. ایک گناہ ہے اور ایک مد ہے، دو. ہاں جی، دو چیزیں، دو حرکتیں ہیں وہاں پہ. ٹھیک، لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا. اللہ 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 اللہ، احسنتم. ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں تینوں مل کے. يلا حبيبي ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. الله الله بارك اللہ فیکم، جمیل جمیل، ماشاء اللہ. ناظرین کرام، میرے ساتھ آپ بھی بہت محظوظ ہوئے ہوں گے، اور میرا خیال ہے کہ اس قسم کی کلاسیں ہونی چاہیے. جی بالکل، یہ ہم ایک کلاس ہی کر رہے ہیں. اب تک میں اپنے سننے والوں کے لیے اور دیکھنے والوں کے لیے آیا ہے نا جی، یہ جو ٹکرا تھا جو انہوں نے استعمال کیا جی، یہ فرسٹ ٹائم، یہ کسی نے نہیں کیا، کسی نے نہیں کیا. ہاں ماشاء اللہ، یعنی یہ مقام شاہ صاحب پڑھا گیا یہاں، یہ اب شاہ صاحب کے پاس ہے. کرد بہت سارے لوگوں نے نہاوند میں مکس کیا ہے، مگر جو کرد انہوں نے پڑھا وہ کسی نے نہیں پڑھا. شاہ صاحب جی، یہ اب آپ کے ہاتھ میں. کیا مطلب بھائی، آپ نے مجھ سے اچھا پڑھا ہے میرے خیال میں. نہیں نہیں، جو ان کو دینا ہے وہ میں دوں گا انشاءاللہ، وہ میں دوں گا. واقعاً جو ہے جی، جو کام کسی نے نہیں کیا وہ انہوں نے کیا، وہ ان کا نصیب. بالکل،
بالکل جی بالکل, اور یہ اسی قرآن کی برکت ہے کہ. اچھا یہ بتائیے یہ کون کرتا ہوتا ہے؟ ہاں آپ نے کسے سنا؟ کسی قاری کی آپ نے کاپی ضرور کی ہے؟ یہ سعودیا میں کمپٹیشن ہوا تھا, قاری یونس شاہ مرادی ایرانی, ہاں جی وہ جوان سے. بالکل بالکل ان کو کاپی کیا میں نے, صحیح ان کی بھی فرسٹ پوزیشن آئی تھی. ویسے آپ کو مقامات کا تو علم ہے نا؟ جی چلے ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور کیونکہ ایرانی قرآن میں کافی ٹرنڈ چلا ہے کرد پڑھنے کا, کرد پڑھنے کا بہت کمال. چلے انشاءاللہ مجھے کچھ کچھ علم ہوا تھا کہ آج میرا خیال ہے کہ ایکسٹراڈنری ایک ہمارا ایپیسوڈ ہے جو ہمارے پہلے قاری بھی ایسے اور دوسرے بھی ماشاءاللہ یہ بھی, اور یہ واقعاً یہ برکت ہوتی ہے بعض اوقات. تو انشاءاللہ خدا ہمیں اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے. چلتے ہیں ایک شارٹ بریک کی طرف. ویلکم بیک ناظرین, آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کی اس ٹرانسمیشن میں. یہ دسترخوان قرآنی جو ہم نے بچھایا ہے قرات کا سلطان ڈھونڈنے کے لیے, ہمارے پاس ہمارے اگلے کنٹیسٹنٹ جناب محمد نعمان حفیظ صاحب ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم. فاذكروني in
احسنتم احسنتم بہت ہی خوبصورت آیات کا انتخاب تھا وذکرونی اذکرکم تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں وشکرولی ولا تکفرون اور میرا شکر ادا کرو اور کفرار نعمت نہیں کرو ہمارے پاس اولاد نعمت ہے اللہ کی رزق جو خدا نے دیا ہے ہم جو سلامتی ہے یہ سب اللہ کی نعمت ہے لیکن ہم اس کو یاد نہیں کرتے اور جب یاد نہیں کرتے تو پھر ظاہر ہے وہ کفران نعمت ہے اور روایات کے ظاہر الفاظ ہیں نہج البلاغہ میں کہ اللہ کی جو نعمتیں ہیں وہ ایک زنجیر کی طرح ہیں جس طرح زنجیر کے دانے آپس میں ملے ہوتے ہیں اور آپ تصور کریں کہ ایک دانے کو آپ نے پکڑا زنجیر یا تسبیح کے اس حلقے کو اور جب انسان شکر ادا کرتا ہے تو پھر دوسرا دانہ اس کے ہاتھ میں آتا ہے پھر شکر ادا کرتا ہے پھر اور یہ دانے یا یہ جو زنجیر ہے یہ بے انتہا ہے لیکن جس وقت انسان شکر ادا نہیں کرتا کفران نعمت کرتا ہے تو وہاں سے وہ زنجیر کا سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے تو اور بات والی جو آیات تھی واقع کہ خدا نے کہا کہ ہم لازماً لازماً وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ کہ ہم لازماً لازماً آپ کو آزمائیں گے کس چیز سے خوف سے آپ کو آزمائیں گے مال جان اور آپ کا جو سلسلہ ہے جو آپ کی پیاس جو بھوک اور پیاس ہے ہر چیز سے آپ کو لازماً ہم آزمائیں گے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اور بشارت ہے صابرین کے لیے میرا دل کر رہا تھا یہ اگلی آیت بھی پڑھے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ کون ہے الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ کہ جب ان پہ کوئی مصیبت آتی ہے قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ اللہ کی طرف سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی طرف سے اور اللہ کی طرف پلٹ جائیں گے اور آگے پھر خدا نے اس سے اگلی آیت میں آخر میں کہا کہ وَهُمْ مُهْتَدُونَ اور یہ ہدایت یافتہ ہے یعنی کہ خدا ان کو ہدایت دے گا بڑی خوبصورت آیات تھی بہرحال میرے خیال سے قاری حمید صاحب آپ کے پاس آتے ہیں نعمان حفیظ کی آواز بہت مضبوط اور بہت اٹھان والی ہے ماشاء اللہ مگر اپنی تلاوت میں آواز کو ضروری نہیں ہے کہ جتنی آواز آپ کے پاس ہے ساری کی ساری استعمال کریں صحیح آپ کو ایک طریقہ کار کے مطابق ایک رول کے مطابق اس کا استعمال کرنا ہوتا ہے یعنی اس کو یوٹیلائز کرنے کا ایک رول ہے کہ کس جگہ پہ آپ نے زیادہ اٹھانا ہے کس جگہ پہ آپ نے نیچے لے کے آنا ہے تو ساری آواز کا استعمال کر دینا اس سے آپ کے گلا بھی آپ کو متاثر ہوگا اور پرفارمنس بھی ڈسٹرب ہوگی ٹھیک مقامات بہت اچھے انہوں نے پڑھے اگر
وہ منظم ہوتے، ان کو پتہ ہو کہ اب میں نے کون سا مقام پڑھنا ہے، کیونکہ میں نے جو فیل کیا ہے کہ مقام یہ کوئی اور شروع کرنا چاہتے تھے، ہو کوئی اور جاتا تھا اور انتہا پھر کسی اور مقام پہ جا کے ہو جاتی تھی۔ تو ہر مقام کو اگر اس کی ترتیب درست ہو جائے، اس کا قرار اور جواب درست ہو جائے، تو میرے خیال میں ایک بہت بڑے یہ قاری ہیں، اللہ پاک ان کو اور عروج عطا کرے گا انشاءاللہ، اور میری دعا ہے کہ یہ ایک بہترین قسم کے قاری بنے انشاءاللہ۔ جی قاری کیفی صاحب، جی ماشاءاللہ واقعی جی آواز بہت جاندار ہے جی، بہت پاور والی آواز ہے ماشاءاللہ، اللہ مزید برکت عطا فرمائے۔ تو اس کے اندر جو کلکلے کی جو غلطی ہے یہ محسوس ہو رہی ہے، مثلا میں پڑھ کر بتا دیتا ہوں، یہ آپ جب پڑھ رہے تھے اس میں اموات، اس کے اندر یہ غلطی آ رہی تھی۔ اسی طرح حرف مدہ کی مقدار میں، جیسے ان اللہ مع الصابرین، یہ صحیح میں نے پڑھا ہے، اب آپ سے جو مسٹیک ہو رہی وہ کیا ہے، ان اللہ مع الصابرین، تو یہ کھڑی زبر دونوں جگہ پہ ایک الف ہے اور یہاں پر مد ہو گئی، یہ ایک مسٹیک، اور بھی بار بار یہ ہوئی ہے۔ اور اسی طریقے سے جیسے میں جو آگے ملا بھی دیا اور اس پہ مد بھی ہو گئی، اسی طرح غنہ بھی چھوٹا ہے، بعض جگہ پہ پیش مجھول ہے، اس طرح کی کیفیات ہیں، باریکیاں ہیں، ان پر مزید توجہ دیں۔ صحیح، تو یعنی میں نے جو مسٹیک ہے وہ پڑھ کر بتائی کہ یوں غلط ہے اور یوں صحیح ہے، سمجھ آ گئی نا بات؟ بالکل صحیح، اللہ تعالیٰ مزید ترقی نصیب۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف، ماشاء اللہ جو ہے اب تک میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی قراء آئے ہیں، صحیح، انتخاب آیات میں یہ بہترین آیات تھے کہ جس کو ایک قاری بہت بہترین انداز میں پڑھ سکے، لیکن مقابلہ اور مسابقے کے حوالے سے البتہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ سانس کافی چاہیے جی وقت ابتدا کے حوالے سے، تو آیات کا انتخاب بہت خوبصورت اور اچھا تھا۔ صحیح، اور ایک بہت بڑی غلطی جو انہوں نے کی، البتہ بعد میں انہوں نے درستی کی کر لی کہ انہوں نے پڑھ لیا کہ ہاں جی، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ، کیا فی سبیل اللہ، کیا اموات ہے، اموات کو پڑھ لیتے، اور آپ نے بعد میں اس کو پڑھ بھی کر دیا، اور اس کے بعد اس سے بھی افسوس یہ تھا کہ آپ نے یہ سب کچھ کیا، آخر میں جو ہے جو نتیجہ پروردگار کی طرف سے ہے اس کو آپ نے چھوڑ دیا۔ وبشر الصابرین، کیا کیا رک گئے بھائی، وہ بشارت کیا دی، وہ بشارت نہیں بتائی، وہی میں نے بشارت نہیں بتائی، وہ بشارت تو بعد میں دینے والی تھی، اور اس کے بعد بشارت، اس سے بھی بڑی بشارت جو ہے اولئک علیہم صلوات اور رحمت، بالکل اس کو بیان کرتے، اور وہی اولئک هم المهتدون، اور وہی ہدایت یہاں پہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے ان کے پاس ٹائم پھر 3 سے 5 منٹ ہوتا تھا، نہیں ٹائم ان کے پاس تھا، ٹائم اگر یہ یہی 3 آیات سلیکٹ کر لیتے، کر لیتے تو آپ ان اللہ و انہ راجون تک پہنچ جاتے، ہو جانا تھا ٹائم آپ پاس۔ سبحان اللہ جی، بہت شکریہ ماشاءاللہ۔ میرے بھائی آپ آجیں میرے ساتھ آجیں، ہمارے باقی دو دوستان کو بھی بلوا لیجئے، آئیے گا ادھر آجیں۔ جی ناظرین کرام، دسترخوان بچھا ہوا ہے اور برکتیں بٹ رہی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ نمبر کی طرف چلے جاتے ہیں ڈائریکٹلی۔ ہمارے بھائی قاری ذیشان حنیف قادری سب سے پہلے آئے تھے، ان کے نمبر اگر دکھا دیجیے گا جی۔ جی ماشاءاللہ مبارک ہو ذیشان، آپ کو 29 نمبر، آپ سے پہلے 2 لوگ اور لے چکے ہیں، تو اس کا مطلب آپ تیسرے ہمارے کنٹیسٹنٹ ہیں جن کے 29 نمبر آئے ہیں۔ انشاءاللہ خدا آپ کو مزید کامیابی دے۔ عبد الوہاب عباسی کے نمبر اگر دکھا دیں، مڈ میں ہمارے بھائی ہیں، 8, 8 اور 9 نمبر ہو گئے۔ جی میں بھی ایک نمبر ان کو دینا چاہتا ہوں، مگر اس شرط پہ کہ اگر وہ جنات والا ٹرن ایک دفعہ پھر سنائیں، اللہ اگر تو پرفیکٹ سنا لیا یہ بھائی مائک، تو پھر ایک نمبر اور مل جائے گا۔ اچھا محسن بھائی کو آج بھائی ٹھیک ہے نا، سمجھ آ گیا جنات پہ کیا کیا۔ والمؤمنات جنات
تبارک اللہ، یہ موتی آج ہمارے ماشاء اللہ. میرے خیال میں ایک کیفی صاحب والا نمبر، کیفی صاحب آپ کا نمبر جو ہے نا آپ بڑھانا چاہیے آپ کو، نہیں بڑھائیں گے یا بڑھائیں گے بتا دیں، بڑھا دیں جی، بڑھا دیں ماشاء اللہ. لے جی ناظرین کرام، ہمارے پہلے کنٹیسٹنٹ جن کے پورے 30 نمبر، نمبر دوبارہ دکھا دیجئے، ہمارے بھائی قاری ذیشان حنیف قادری کے، ماشاء اللہ آپ نے ہیٹرک مار دی بھائی آج 10 کی، ماشاء اللہ مبارک ہو. عبد الوہاب عباسی کے نمبر دوبارہ جو ہیں وہ 989 میرے پاس جو ہیں اور 26 بن جاتا ہے. اور نعمان حفیظ کے نمبر بھی دکھا دیں، ہمارے لاسٹ کنٹیسٹنٹ جو آئے حفیظ جی، 5, 6 اور 8 آپ کو ملے ہیں 19. تو یہاں پر ہم آپ سے خدا حافظی کریں گے، نیک تمنائیں ہمارے آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ہمارے ساتھ جائیں گے ہمارے دو کنٹیسٹنٹ عبد الوہاب عباسی اور قاری ذیشان حنیف قادری. ذیشان آپ کو پہلے ہی ججز نے کہا کہ ہم نے موتی ڈھونڈ لیا ہے قرآت کا سلطان، لیکن ابھی صبر کریں کیونکہ نیکسٹ راؤنڈ ہے، مزید لوگ ہیں انشاءاللہ. آپ اسی ارادے کے ساتھ ہی آگے بڑھیے، اسی تیاری کے ساتھ. ناظرین اسی کے ساتھ ہمارا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں، دعاؤں کے طلبگار ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ.